السلام علیکم، میں ڈاکٹر عبدالستار اوان آج ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ ہچکی ہائی کاف کیا ہے؟ بعض اوقات بیٹھے بیٹھے اچانک ہچکیاں آنا شروع ہو جاتی ہیں۔ اگر وہ چند سیکنڈ تک رہیں تو فیل نہیں ہوتی، اگر ان کا دورانیہ تھوڑا سا بڑھ جائے۔ بعض اوقات مریضوں میں ہچکی چند منٹوں کے لیے رہتی ہے یا پھر گھنٹوں تک بھی ہو جاتی ہے، اور بعض اوقات تو بعض مریضوں میں کئی دنوں تک بھی اس کا عرصہ محیط ہوتا ہے۔ سینے اور پیٹ کے درمیان جو عضلات جسے ہم ڈایافرام کہتے ہیں، اس کے سکڑنے سے ہچکی کی آواز آتی ہے۔ ہچکی کیوں ہوتی ہے؟ ہچکی کی وجوہات کیا ہیں؟ ہچکی کی جو بنیادی وجوہات ہیں وہ ہے معدے کے عوارض، اسموکنگ، تمباکو نوشی، کاربونیٹڈ ڈرنکس، الکحل وغیرہ کا، اور مزید مرغن اشیاء کا بہت زیادہ استعمال۔ تو ہچکی بند کرنے کے کئی علاج ہیں، جن میں سب سے بہترین علاج میٹھے کا استعمال، یعنی کہ شہد، ٹھنڈا پانی اور سانس روکنا، اور ٹھنڈے پانی کو چبا چبا کر پینا۔ اگر میرا آج کا ولاگ آپ کو پسند آیا تو میرا چینل سبسکرائب کریں، لائک اور شیئر کریں۔ تھینک یو، شکریہ۔